पाकिस्तान समेत दुनिया भर में हमारे देखने और चाहने वालों को इम्तियाज़ शाह का आदाब। आप हमारे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट्स करें और हमेशा की तरह घंटी का बटन दबाना तो हरगिज़ ना भूलें। लोगों को हमारा प्रोग्राम भेजें, उनसे कहें कि उसे सब्सक्राइब करें और हमारे प्रोग्राम को जो लाइक करें तो फिर ज़्यादा बेहतरीन होता है और ज़्यादा मज़ा भी आता है जब आप लोग हमें फ़ीडबैक भेजते हैं। तो हमारी जो इस्लाह इस पे होगी कि आप जो है हम पर तनकीद करें, लेकिन तनकीद बराए तनकीद नहीं हो, तनकीद बराए इस्लाह हो। हम सीखेंगे और सीखने का अमल जारी रहता है हमेशा सारी उम्र। तो वही बात कि तनकीद करें हम पर तो हमें भी सीखने का मौका मिलेगा, लेकिन तनकीद बराए तनकीद ना हो, तनकीद बराए इस्लाह हो। आज मैं जो आपके सामने स्टोरी कर रहा हूँ वो कराची को सीटीडी सिंध ने जिसके सरबराह हैं DIG CTD ग़ुलाम असफ़र मेसर साहब, इंतहाई तजर्बेकार, इंतहाई बासलाहियत, वो CTD के सरबराह हैं। उन्होंने और उनकी पूरी टीम ने, उनके साथ SSP भी है बहादुर साहब, इरफान बहादुर साहब, और उन्होंने जो है वो एक टीम तश्कील दी, कराची को तबाही से बचा लिया और कराची के इलाके शाह लतीफ़ टाउन में रात गए जो है वो एक रेड किया, इंफॉर्मेशन बेस्ड रेड था वहाँ, और वहाँ पर जो है दहशत गर्दों की छुपे होने की इत्तला थी। वहाँ पर बाकायदा जो है वो फायरिंग का तबादला हुआ है, बाकायदा फायरिंग का तबादला हुआ रात के अंधेरे में, और पुलिस ने वहाँ पर जो है वो तकरीबन 4 जो है वो दहशत गर्दों को जहन्नुम वासिल किया है। 2 पुलिस एहलकार भी ज़ख्मी हुए हैं। मैं आपको बताऊं कि ये जो महकमा इंसदाद दहशत गर्दी CTD ने सिंध ने जो उस मकान पर जो छापा जब घिराव किया तो मुल्ज़िमान ने उन पर हैंड ग्रेनेड से भी हमला किया और उसके साथ साथ AK-47 से फायरिंग की क्लाशनकोव से, और जिसके नतीजे में एक हेड कांस्टेबल मोहम्मद यूसुफ और दूसरा PC मोहम्मद जुनैद, ये दोनों ज़ख्मी हुए हैं और इन्हें जो है वो आगा खान अस्पताल मुंतकिल किया गया है। आगा खान जो है वो इनकी तीमारदारी के लिए, इन्हें देखने के लिए जो है वो DIG जो CTD हैं ग़ुलाम असफ़र मेसर साहब और इरफान बहादुर SSP, ये दोनों वहाँ पहुँचे हैं। इस मौके पर जो है वो DIG ग़ुलाम असफ़र मेसर साहब ने इस मुकाबले से मुतालिक क्या कहा है, आइए सुनते हैं। आज रात को अभी CTD ने एक इंफॉर्मेशन बेस्ड पॉइंटेशन के लिए जो मुल्ज़मान हमारे पास ऑलरेडी गिरफ़्तार थे और रिमांड पे थे, उनकी निशानदही पे शाह लतीफ़ टाउन थाने की हदूद में डिस्ट्रिक्ट मलीर में एक घर पे सर्च के लिए जब वहाँ पे गए हैं तो वहाँ पे क्रॉस फायरिंग हुई है और उसमें हमारे पुलिस के 2 जवान जो है वो ज़ख्मी हुए हैं। और क्रॉस फायरिंग में जो है कुछ दहशतगर्द जो है वहाँ से वो भाग निकले हैं, जिनकी तादाद 2 से 3 बताई जा रही है, और जो पॉइंटेशन पे लेके जाने वाले 3 मुल्ज़मान हैं वो शदीद ज़ख्मी हालत में हॉस्पिटल लेके जा रहे थे, जो कि रास्ते में हलाक हो गए हैं। और घर के अंदर एक डेड बॉडी मिली, प्रॉबेबली जो अंदर से फायरिंग कर रहा था वो भी वहाँ पे हलाक हुआ है। तो इसमें 4 दहशतगर्द जो हैं वो मारे गए हैं। पुलिस के 2 जवान हमारे ज़ख्मी हैं, एक को बाजू में गोली लगी, एक को टांग में गोली लगी है। मौके से हमें कुछ एक्सप्लोसिव मिला है, उसकी BD करा रहे हैं, उसकी एग्जैक्ट क्वांटिटी क्या है और उसकी मेक एंड टाइप क्या है उसका पता लगा रहे हैं। इसके अलावा 5 ग्रेनेड जो हैं वहाँ पे मौके से मिले हैं, और इसके अलावा एक SMG क्लाशनकोफ जो है वो वहाँ से मौके से मिली है। कुछ मैगज़ीनें मिली हैं। पुलिस ने तमाम एरिया को घेरे में लेके और पूरे एरिया को इस वक्त क्लियर कर दिया है। घर को हमने सील कर दिया है ताकि दिन की रोशनी में मज़ीद शवाहिद जो हैं वो इकट्ठे किए जाएंगे। अच्छा, जो गिरफ्तार जेर हिरासत दहशतगर्द है जिनकी निशानदेही पे की जाती है उनकी तो शनाख्त हो गई है, जो 4था हालात। अच्छा, मैं आपको ये बताऊं कि वहाँ पर उस मकान पे जो कि शाह लतीफ़ टाउन के इलाके में, अच्छा अक्सर शाह लतीफ़ टाउन के इलाके में दहशतगर्दों की पनाहगाहें कायम रहती हैं, लेकिन इलाका पुलिस जो है वो ख्वाब खरगोश के मज़े लेकर सोते रहती है। वो अपने चंदे बत्ते गुटके चलवा रहे हैं, मीनपुरी बिकवा रहे हैं, चरस चलवा रहे हैं, शराब चलवा रहे हैं इलाका पुलिस, लेकिन CTD तो काम कर रही है। लेकिन मैं बताऊँ कि शाह लतीफ़ के इलाके में इससे पहले भी कई दफ़ा जो जिहादी ग्रुप थे बाज़, उनके साथ मुकाबला हुआ। एक बहुत यादगार जो है कार्रवाई थी, बहुत अरसे पहले की बात है, जिसमें एक इंस्पेक्टर भी शहीद हुए थे, और वो जो है वो कार्रवाई पूरी की पूरी जो है बड़ी कामयाब कार्रवाई की थी, और उसमें जो है वो बहुत जो है वो कामयाब
کامیابی سے جو ہے نا پولیس نے CIA SIU پولیس نے کارروائی کی تھی. اور یہ جو شاہ لطیف ٹاؤن کے علاقے میں موجودہ جو اس پہ مکان پہ جو ریڈ ہوا ہے گزشتہ رات, جہاں فائرنگ کا تبادلہ ہوا ہے, ایک ہیڈ کانسٹیبل ایک پولیس کانسٹیبل زخمی ہوئے ہیں. اس مکان میں جو ہے وہ بھاری مقدار میں جو ہے وہ کارروائی ہو رہی تھی. مشتبہ لوگ تھے, ان کی نگرانی کی CTD نے, وہاں پر چھاپہ مارا ہے. اور میں یہ بتاتا چلوں کہ سلام ہے CTD کو, سلام ہے DIG غلام مظفر میسر کو, سلام ہے عرفان بہادر کو اور ان کی ٹیم کو, سلام ہے کہ انہوں نے کراچی کو بڑی تباہی سے بچا لیا. یہ فتنہ الہندوستان اور خاص طور سے جن کے پیچھے دہشت گرد جو ہے وہ گروپ ہے, اس دہشت گرد گروپ نے وہاں پر جو ٹھکانہ بنایا ہوا تھا, وہاں پر بارودی مواد جمع کر رہے تھے. خدا نہ خواستہ کسی جگہ پر یہ ضرور کوئی خودکش حملہ کرتے یا کوئی اور کرتے کام, اس سے پہلے ہی CTD نے ان کو ستیہ ناش ان کا کر دیا. اور جس وقت مکان پہ ریڈ ہوا ہے تو BD کو بھی بلایا گیا, بام ڈسپوزل اسکواڈ کو بلایا گیا اور دھماکہ خیز مواد جو ہے وہ قبضے میں لیا گیا, اسے ناکارہ بنایا گیا, جس میں 5 اس مکان کی تلاشی سے 5 تو ہینڈ گرینیڈ ملے ہیں. اس کے علاوہ ان دہشت گردوں نے پولیس پر ہینڈ گرینیڈ پھینکے بھی تھے, لیکن 5 ہینڈ گرینیڈ مل گئے ہیں. ایک جو ہے وہ AK-47 مل گئی ہے, ڈیٹونیٹرز ملے ہیں, اس کا وائر قبضے میں لیا ہے, اور اس کے علاوہ جو بارودی مواد وہ ملا ہے, اور جو قبضے میں لے کر CTD جو ہے وہ اپنے آفس میں آئی ہے. اور اب اس کے علاوہ جو ہے نا اس پہ کسی حد تک جو ہے وہ کارروائی مزید شروع کی جائے گی. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو پہلے زخمی ہوئے تھے پولیس مقابلے کے دوران, ان کو جو اسپتال منتقل کیا جا رہا تھا, وہ چاروں دہشت گرد جو ہے وہ جہنم واصل ہو گئے. اس میں ایک ہے جلیل اور فرید, دوسرا ہے نیاز اور کینگ, اس کے علاوہ حمدان اور فرید, اور ایک نامعلوم جس کی شناخت ابھی ہو رہی ہے. اس سلسلے میں جو ہے وہ DIG جو CTD ہیں غلام مظفر میسر صاحب, ان کا کیا کہنا تھا, آئیے ہم سناتے ہیں. اس میں جو ہلاک شدہ ملزمان ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ مہینہ سوا مہینہ پہلے ایک بہت بڑا ایکسپلوسو کا جو ہے وہ ذخیرہ جو وہاں پہ جمع کر رہے تھے پکڑا گیا تھا, اور اس کی ہی پوائنٹیشن پہ جب وہاں پہ گئے ہیں تو وہاں پہ یہ آج کی کارروائی ہوئی ہے. جو ہلاک دہشت گرد وہاں سے جو کمپاؤنڈ سے ملا ہے, اس کا ابھی تک جو پروسیس ہے شناخت کا وہ جاری ہے. اس کے فنگر پرنٹس کے تھرو اس کی شناخت کا عمل جاری ہے. آپ نے سنا DIG غلام مظفر میسر صاحب اس سلسلے میں کیا فرما رہے تھے, اور ان کے ساتھ جو ہے وہ SSP عرفان بہادر بھی موجود تھے. اچھا میں بتاؤں کہ اس گروپ کا جو نیٹ ورک جو ہے وہ اس کے ذرائع کا ہمیں پتہ چلا ہے کہ بشیر زیب جو ہے وہ نیٹ ورک سے اس کا تعلق جڑا ہے. اور یہ لوگ جو ہے وہ بڑی تخریبی کارروائی جو ہے وہ شہر میں کرنا چاہتے تھے, اور جسے جو ہے وہ CTD نے ناکام بنا دیا ہے. اس سلسلے میں جو ہے وہ مزید کیا کہا ہے DIG CTD غلام مظفر میسر صاحب نے, آئیے ہم آپ کو سنواتے ہیں. جو ہلاک دہشت گرد ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ فتنہ الہندوستان اور بشیر زیب BLA گروپ سے ان کا تعلق ہے. پولیس کے جو جوان یہاں پہ ہے, میں آغا خان ہاسپٹل آیا ہوں, ایک کو ابھی جو ہے جس کا بازو شاید فریکچر ہے اس کو ابھی لے کے گئے ہیں اس کو ایکس رے کے لیے, اور باقی دوسرا جو ہے وہ اسٹیبل ہے. اس نیٹ ورک کے جو ہے خاتمے کے بعد, ان دہشت گردوں کی ہلاکت کے بعد کسی حد تک جو ہے وہ عوام سکھ کا سانس لیں گے. لیکن CTD والوں کو سلام ہے کہ وہ اپنی جان ہتھیلی پر رکھ کر ان دہشت گردوں کا مقابلہ بھی کرتے ہیں, انہیں پکڑتے بھی ہیں, انہیں جہنم حاصل بھی کرتے ہیں, اور ان کے خلاف کارروائیاں بھی کرتے ہیں. اچھا اس سلسلے میں جو ہے وہ کہا یہ گیا ہے کہ DIG اصفر میسر صاحب کا کہنا یہ ہے کہ صوبے میں دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کے خلاف کے مکمل خاتمے تک یہ کارروائیاں جاری رہیں گی انشاءاللہ. اور جب تک یہ مکمل طور پر ان کا خاتمہ نہیں ہو جاتا دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کا, اس وقت تک جو ہے وہ CTD ان کے اوپر جو ہے وہ عذاب بن کر نازل ہوتی رہے گی, ان کے خلاف کارروائیاں کرتی رہے گی, ان سے مقابلے ہوتے رہیں گے, انہیں ہلاکتیں ان کو برداشت کرنی پڑیں گی, ان سے بھاری مقدار میں جو ہے وہ ایکسپلوسیو جو ہے وہ برآمد کیا جاتا رہے گا. یہ کارروائیاں جو ہے وہ سندھ پولیس اور خاص طور سے CTD کا کارنامہ ہے, جو کہ ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں CTD کو کہ اسی طرح کے جو ہے وہ کام سے کراچی خاص طور سے سندھ کے جو ہے وہ شہریوں کو, کراچی کے شہریوں کو اس ایک بڑی تخریبی سرگرمی سے بچا لیا ہے. اس سلسلے میں جو ہے وہ IG صاحب کو بھی, وزیر داخلہ کو بھی, اور وزیر اعظم کو بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعلیٰ سندھ کو خصوصی طور پر CTD کے لیے خاص انعام کا اعلان کرنا چاہیے. اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ امتیاز شاہ کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.